मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। और ख़ास आज मैं शुक्रगुज़ार हूँ भाई काशिफ आशिक का, जिन्होंने एलोहिम टीवी पर हमें बुलाया है और ये हमारे चर्च में आकर ये रिकॉर्डिंग हो रही है। और हम शुक्रगुज़ार हैं इनके टेलीविज़न के लिए कि खुदा दुनिया में इन्हें इस्तेमाल कर रहा है, ख़ास तौर पर पासबानों के मैसेजेस जो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहे हैं ताकि दुनिया में यीशु मसीह की गवाही दे सकें। तो आज हम गुड फ्राइडे के दिन में ये इस मैसेज को सुनेंगे कि जो 7 सलीबी कलमात सलीब पर मसीह खुदावंद ने पेश किए, मैं थोड़ी सी उसकी डिटेल आपको बताना चाहता हूँ कि क्यों मसीह खुदावंद ने सलीब पर ये 7 सलीबी कलमात को फरमाया। सलीब जो है ये निजात का पैगाम है और पौलुस रसूल ये फरमाते हैं पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत में, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत है। और गुड फ्राइडे वाले दिन ही यीशु मसीह सलीब पर उन्होंने हमारा कफ़ारा दिया और सलीब पर से ये सारे कलमात मसीह खुदावंद ने बोले और ये फरमाया। सबसे पहले जो कलमा था वो ये था कि अब आप इनको मुआफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते। लूका की इंजील 23वां बाब 34वें आयत में ये गुनाहगारों की शफायत के बारे में इस कलमे को मसीह खुदावंद ने बोला। और जब हम कलमात की डिटेल में जाते हैं तो यीशु मसीह ने 7 कलमे सलीब पर बोलते हुए 3 कलमात जो पहले हैं वो शफायती कलमे बन गए इंसानों के लिए। वो बाप से इल्तिजा करता है और उनसे कहता है बाप इन्हें मुआफ़ कर। और ये पहले कलमे में ये बताया गया है और यीशु बाख्तियार होकर अपने बाप से हम कलाम होता है कि खुदा इंसान के गुनाह को मुआफ़ कर, धो डाल। और फिर आखिरी 4 कलमात जो हैं खुदा से मुखातब होकर वो ये कहते हैं कि खुदा इनको अपनी पनाह में ले। और यीशु मसीह ने आखिरी 4 कलमात में खुदा से मुखातब होकर अपने लिए कहा कि मैं प्यासा हूँ। और फिर ये भी कहा उसने कि ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और फिर ये भी कहा उसने कि मेरी रूह, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ये 4 कलमात जो हैं उसने सलीब पर इसलिए फरमाए कि वो अपने बाप से मुखातब होकर ये कहता अपने लिए कि तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और यीशु मसीह के वो अल्फाज हमें याद आते हैं कि जो बागे गतसमनी में उसने फरमाए। गतसमनी का जो लुग़वी मायना है वो कोलू है, कोलू, जिसमें चीज़ों को पीसा जाता है। और वो जुमेरात की इबादत जो हम करते हैं, जुमेरात को गतसमनी में गए तो वहाँ पर दुआ की यीशु मसीह ने। और हमें नज़र आता है गतसमनी का वो मतलब मसीह पर पूरा होता है। उसने अपने आप को इंसानों के लिए कुचलवाने के लिए पाक शराकत करके खाना खा के वो गतसमनी में गए और वहाँ पर जाकर अपने आप को पेश कर दिया। और फिर वहाँ पर ही रात को ही 12 बजे के बाद
مسیح کو پکڑا گیا اور وہ اسے لے گئے، اور اگلا دن گڈ فرائیڈے ہو گیا، وہ صلیب والا دن ہو گیا۔ اور گڈ فرائیڈے جو ہے وہ صلیب والا دن ہے، جس دن ہمارا کفارہ صلیب پر مسیح خداوند نے دیا۔ اور دنیا کی ہسٹری میں کوئی عدالت رات کو کھلتی نہیں ہے، لیکن یسوع مسیح کی بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں کہ رات کو ہی جمعرات کی رات کو، اور اگلا دن جب 12 بجے کے بعد جو مسیح کے ساتھ ہوا، اس کے اپنے حواری نے اسے پکڑوایا اور اسے وہ لے گئے۔ رات کو عدالتیں کھل گئیں اور مسیح خداوند کو 6 عدالتوں میں پیش کیا گیا، اور پھر آخر کار صبح 9 بجے اسے صلیب پر دے دیا گیا۔ 9 سے لے کر 3 بجے تک وہ صلیب پر جو ہے وہ کلمات بولتے رہے، اور یہ ہمارے لیے گڈ فرائیڈے کا دن ہو گیا۔ اور وہاں پر اس نے یہ 7 کلمات پیش کیے اور یہ فرمایا کہ اے باپ، آخری جو کلمہ ہے اس نے پیش کیا اور یہ کہا ہے باپ، دوبارہ ملاپ کا یہ کلمہ ہے۔ اس نے کہا باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ مسیح خداوند نے اپنے باپ سے ہم کلام ہو کر یہ 4 کلمات جو بعد میں پیش کیے گئے، اپنے باپ سے مخاطب ہو کر کہا، اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں۔ اور بائبل فرماتی ہے کہ یسوع مسیح نے اپنی بشری زندگی میں، یوحنا کی انجیل اس کے 16ویں باب میں بارہا اس نے کہا کہ میں خدا میں سے نکلا اور دنیا میں آیا، اور پھر یہ کہا کہ میں دوبارہ وہاں پر جاؤں گا۔ صلیب پر بہت سارے لوگوں کو جب یہ اذیت ناک سزا موت دی جاتی تھی، وہ اپنے حواس کھو بیٹھتے تھے اور بہت بری باتیں، گالیاں بکتے تھے، اذیت میں طرح طرح کی حرکات صلیب پر کرتے تھے۔ لیکن میرے اور آپ کے مسیحا نے بڑے ہوش مندی سے ہمارا کفارہ دیا اور ایک لمحہ ضائع نہیں کیا، بلکہ اس نے آخر تک ساری چیزوں کو مکمل کیا جو نوشتے پرانے عہد میں پیش کیے گئے نبیوں کے ذریعہ سے، وہ سارے مسیح نے پورے کیے۔ میرے عزیزو، اس لیے یہ گڈ فرائیڈے ہے، اس لیے یہ خاص دن ہے جس میں صلیب پر ہمارا کفارہ ہوا۔ گاڈ بلیس یو۔ اور ایلوہیم ٹی وی کے لیے، بھائی کاشف کے لیے، ان کی ساری ٹیم کے لیے ہم شکر گزار ہیں کہ اسی طرح خدا نے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا رہے۔ آمین۔ اور ہم چھوٹی سی دعا کریں گے۔ بزرگ آسمانی باپ، کائنات کے بنانے والے زندہ خدا، تیرا شکر کرتے ہیں یہ گڈ فرائیڈے والا دن ہر انسان کے لیے زندگی اور برکت کا دن بن جائے۔ اس دن میں ہمارا کفارہ ہوا، ہم شکر گزار ہیں خداوند۔ ساری امتوں قوموں کے لیے تو نے اپنی جان دے کر، کفارہ دے کر انہیں نجات اور فردوس میں داخل کر لیا۔ تیرا شکر ہو، تیری ستائش ہو۔ تیرے کلام اقدس میں تیرا بندہ یوحنا فرماتا ہے کہ یسوع مسیح نے یہ فرمایا تھا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو اس لیے قربان ہوا، اس لیے کفارہ دیا تاکہ لوگ نجات پائیں، ہمیشہ کی زندگی پائیں اور جنت و فردوس کے حقدار بن جائیں۔ مسیح خداوند کے نام میں۔